तिरस्कार और अपमान बार बार यदि अपनों से मिले तो शब्दों का विवाद उचित नहीं, वहां से निकल जाना ही उचित है। खामोश चेहरे पर हजारों पहरे होते हैं, हंसती आंखों में भी जख्म गहरे होते हैं। जिनसे अक्सर रूठ जाते हैं हम, असल में उन्हीं से रिश्ते गहरे होते हैं। घर के बाहर दिमाग लेकर जाओ क्योंकि दुनिया एक बाजार है, लेकिन घर के अंदर सिर्फ दिल लेकर जाओ क्योंकि वहां आपके अपने बसते हैं। उगते सूरज और दौड़ते हुए घोड़े के चित्र लगाने से प्रगति नहीं होती। प्रगति के लिए सूर्योदय से लेकर शाम तक घोड़े की भांति दौड़ना पड़ता है। जब सर पे जिम्मेदारी बड़ी हो तो बहुत हिसाब से रहना पड़ता है, बहुत कुछ सुनना पड़ता है और बहुत कुछ सहना पड़ता है। गुजर जाएगा ये दौर भी, जरा सब्र तो रख। जब खुशियां ही नहीं रुकी तो गम की क्या औकात है। हिम्मत इतनी थी कि समंदर पार कर सकते थे, मजबूर इतने हुए कि 2 बूंद आंसुओं ने डुबो दिया हमें। मुख्तसर सा गुरूर भी जरूरी है जीने के लिए, ज्यादा झुके मिलो तो दुनिया पीठ को पायदान बना देती है। इतना भी आसान नहीं होता अपनी जिंदगी में जी पाना। बहुत लोगों को खटकने लगते हैं जब हम खुद के लिए जीने लगते हैं। सच कहूँ तो मुझे एहसान बुरा लगता है, जुल्म सहता हुआ इंसान बुरा लगता है। कितनी मसरूफ हो गई है ये दुनिया, एक दिन ठहरे तो मेहमान बुरा लगता है। प्यार तो उन्हें मिलता है जो दिखावा करते हैं, दिल से प्यार करने वालों को तो ठोकरें मिलती हैं। किसी की उतनी ही कदर करो जितनी वो आपकी करता है, बेहिसाब कदर करना आपका सुकून तबाह कर देगी। जब ज्यादा हंसने और बोलने वाला इंसान अगर चुप हो जाए तो समझ लीजिए कि वो अंदर से टूट गया है। बड़ा आदमी वो है जो अपने पास बैठे इंसान को कभी छोटा महसूस नहीं होने देता। जीवन में उन सपनों का कोई महत्व नहीं जिन्हें पूरा करने के लिए अपनों से छल करना पड़े। एक दूसरे के लिए जीना ही जिंदगी है, इसलिए वक्त उन्हें दो जो तुम्हें दिल से चाहते हैं। चुप रहना ही बेहतर है जमाने के हिसाब से, क्योंकि धोखा खा जाते हैं अक्सर ज्यादा बोलने वाले। जो सबका होने का दावा और दिखावा करता है, यकीन मानिए कि वो किसी का नहीं होता। पानी मर्यादा तोड़े तो विनाश होता है और वाणी मर्यादा तोड़े तो सर्वनाश होता है। सच्चे लोगों को शायद झूठ का पता ना हो, लेकिन झूठे लोगों को सच का पता हमेशा होता है। क्या करें, थोड़ा बुरा तो बनना पड़ता है। जमाना खराब है वरना लोग जीने नहीं देते। जरा सी बात होती है तो लोग छोड़कर चले जाते हैं। लोगों से सच्ची मोहब्बत संभाली क्यों नहीं जाती। जो दिल का सच्चा होगा वो झगड़ा चाहे रोज करेगा, लेकिन आपको छोड़कर कभी नहीं जाएगा। कुछ लोग दिल से और दिमाग से इस कदर निकल जाते हैं कि फिर वो नफरत के भी काबिल नहीं रहते। जो आपकी बुराई करे करने दो, क्योंकि ऐसी छोटी हरकत छोटी सोच के लोग ही करते हैं। घोड़े के पीछे और पैसे वालों के पीछे कभी मत चलो, क्योंकि वो कभी भी लात मार देते हैं। मुकाबला ऐसा करो कि दूसरों की जीत से ज्यादा तुम्हारी हार के चर्चे हों। हर शख्स नजर आता है अपने हमसफर के साथ, बस एक हम ही हैं अकेले खड़े हैं अपने गुजरे कल के साथ। कदर करना सीख लो, क्योंकि ना ही जिंदगी वापस आती है और ना ही जिंदगी से गए लोग वापस आते हैं। हम किसी के लिए इतना जरूरी नहीं होते जितना हम खुद को समझ लेते हैं। आज के जमाने में खुश वही है जो दूसरों से नहीं खुद से मतलब रखता है। कीमत पानी की नहीं प्यास की होती है, कीमत मौत की नहीं सांस की होती है। प्यार तो बहुत करते हैं दुनिया में, कीमत प्यार की नहीं विश्वास की होती है। माफी मांगने से ये साबित नहीं होता कि हम गलत हैं और दूसरा सही। माफी का असली मतलब है कि हम रिश्ते निभाने की काबिलियत उससे ज्यादा रखते हैं। मैं दुनिया से लड़ सकता हूँ लेकिन अपनों से नहीं, क्योंकि अपनों के साथ मुझे जीतना नहीं बल्कि जीना है। मैंने तकदीर पे यकीन करना छोड़ दिया है। जब इंसान बदल सकते हैं तो ये तकदीर क्यों नहीं बदल सकती। मेरे मरने पर किसी को ज्यादा फर्क नहीं होगा, बस तन्हाई रोएगी कि मेरा हमसफर चला गया। उस इंसान से दूर हो जाओ जिसको आपके होते हुए भी किसी और की जरूरत हो। झूठी मोहब्बत, वफा के वादे, साथ निभाने की कस्में, कितना कुछ करते हैं लोग सिर्फ वक्त गुजारने के लिए। एक सत्य ये भी है कि अगर जिंदगी इतनी अच्छी होती तो हम इस दुनिया में रोते रोते हुए ना आते। पर एक मीठा सत्य ये भी है कि अगर ये जिंदगी इतनी बुरी होती तो जाते जाते लोगों को रुलाकर ना जाते। तरस आता है मुझे अपनी मासूम पलकों पर जब भीग कर कहती हैं कि अब रोया नहीं जाता। संस्कारों से बड़ी कोई वसीयत नहीं होती और ईमानदारी से बड़ी कोई विरासत नहीं होती। जो हासिल नहीं होता है बस वही याद रह जाता है। वाकई देती तो जिंदगी बहुत कुछ है। आप चाहे कितने भी अच्छे काम करें या कितने भी अच्छे इंसान हों, किंतु दुर्जन और दुष्ट व्यक्ति सदैव आपके दोष खोजने में व्यस्त रहते हैं। न कोई किसी से दूर होता है, न कोई किसी के पास होता है। रिश्ते खुद चल के आते हैं जब कोई किसी के नसीब में होता है। तुमने भी बस हमें एक दिए की तरह समझा था। रात गहरी हुई तो जला दिया, सुबह हुई तो बुझा दिया।
دوسروں کو سنانے کے لیے اپنی آواز اونچی مت کریے، بلکہ اپنا ویکتو اتنا اونچا بنائیے کہ آپ کو سننے کے لیے لوگ منت کریں۔ کچھ اس طرح میں نے اپنی زندگی آسان بنا لی، کسی کو معاف کر دیا اور کسی سے معافی مانگ لی۔ جب جیون میں سمجھ بڑھتی ہے تو انسان مون رہنا پسند کرتا ہے، پر جب ابھیمان بڑھتا ہے تو انسان ادھک بولنا پسند کرتا ہے۔ یقین ایک چھوٹا شبد ہے، اس کو پڑھنے میں سیکنڈ لگتا ہے، سوچو تو منٹ لگتا ہے، سمجھو تو دن لگتا ہے، لیکن ثابت کرنے میں پوری زندگی لگتی ہے۔ مکمل کہاں ہوئی کسی کی زندگی، آدمی کچھ کھوتا ہی رہا کچھ پانے کے لیے۔ جنہیں پتا ہے کہ اکیلا پن کیا ہوتا ہے، وہ لوگ ہمیشہ دوسروں کے لیے حاضر رہتے ہیں۔ بات تھوڑی کڑوی ہے لیکن سچی ہے، اس دنیا میں جو درد چھپانا سیکھ گیا وہ سچ میں جینا سیکھ گیا۔ جن کا دل بڑا ہوتا ہے نا، ان کو درد بھی بڑے ہی ملتے ہیں۔ کچھ تو ہمارے اتنے شبھ چنتک ہوتے ہیں کہ ہمارا شبھ ہوتے ہوئے دیکھتے ہی چنتا کرنے لگتے ہیں۔ زندگی میں کچھ اچھے دوستوں کا ہونا بھی ضروری ہے، کیونکہ ہر وقت محبت ساتھ نہیں دیتی۔ کچھ درد زندگی میں ایسے ملے جنہوں نے جان بھی لے لی اور زندہ بھی چھوڑ دیا۔ ہیرا بنایا ہے خدا نے ہر کسی کو، پر چمکتا وہی ہے جو تراشنے کی حد سے گزرتا ہو۔ ہم سفر چاہے غریب ہو پر اچھا ہونا چاہیے جو آپ کی عزت کرے، کیونکہ غریبی تو کاٹی جا سکتی ہے پر کسی برے انسان کے ساتھ زندگی کاٹنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ سمندر جیسی ہے اپنی پہچان، اوپر سے خاموش مگر اندر سے طوفان۔ ضروری نہیں کہ سارے سبق کتابوں سے ہی سیکھے جائیں، کچھ سبق زندگی اور رشتے سکھا دیتے ہیں۔ ہر انسان میں کوئی نہ کوئی پرتبھا ضرور ہوتی ہے، لیکن لوگ اسے دوسرے جیسا بننے میں نشٹ کر دیتے ہیں۔ سوچ اگر خوبصورت ہو تو سب کچھ اچھا نظر آتا ہے۔ اپنے آج کو یہ سوچ کر برباد مت کرو کہ میرے پاس بہت سارے کل ہیں۔ کسی صحیح انسان کے ساتھ اتنا غلط مت کرنا کہ اس کے ساتھ کیے گئے دھوکے کا پچھتاوا آپ کو ساری زندگی کرنا پڑے۔ جس میں نقصان سہنے کی طاقت ہو وہ منافع کما سکتا ہے، پھر چاہے وہ کاروبار ہو یا رشتہ ہو۔ کسی کی زندگی میں اگر آپ کو بار بار ذلیل کیا جاتا ہے تو اس کی زندگی سے آپ ایسے نکل جائیں جیسے اس کی زندگی میں کبھی آپ تھے ہی نہیں۔ غصہ بھی انہیں پر کرو جس پر آپ کو یقین ہو کہ وہ تمہیں منا لے گا۔ رونے سے درد ختم نہیں ہوتا لیکن دل کو سکون ضرور ملتا ہے۔ رشتے نبھانے کے لیے خوبصورت نہیں بلکہ سمجھدار ساتھی کی ضرورت ہوتی ہے۔ اہنکار بھی ابشک ہے جب باتیں ادھیکار، چرتر اور سمان کی ہوں۔ زندگی کو بہتر بنانے کے لیے میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے سوچنے کے بجائے میں کیا کر رہا ہوں یہ سوچنا شروع کر دیجئے۔ ایک تیرا ہی پیار سچا ہے ماں، اوروں کی تو شرطیں بہت ہیں۔ جب زندگی کی گاڑی صحیح پٹری پر ہوتی ہے تو سب ساتھ چلتے ہیں، لیکن جب ذرا سا راستہ خراب ہوتا ہے تو کوئی ساتھ نہیں دیتا۔ چاہنے والے تمہیں ہزاروں ملیں گے لیکن پرواہ کرنے والا ہر کوئی نہیں ہوتا۔ دوستی کے بعد محبت ہو سکتی ہے لیکن محبت کے بعد دوستی کبھی نہیں ہو سکتی۔ شطرنج میں وزیر اور زندگی میں ضمیر اگر مر جائے تو سمجھ لو کھیل ختم۔ اڑان تو بھرنا ہے چاہے جتنی بار گرنا پڑے، سپنوں کو تو پورا کرنا ہے چاہے خود سے ہی کیوں نہ لڑنا پڑے۔ خطرہ دشمنوں سے نہیں بلکہ آس پاس کے لوگوں سے ہوتا ہے، کیونکہ ناؤ باہر کے پانی سے نہیں اندر کے چھید کے کارل ڈوبتی ہے۔ پیار کبھی بھی کسی سے ہو سکتا ہے کیونکہ بدھی بھرشٹ ہونے کی کوئی عمر نہیں ہوتی۔ ہم جو ہیں وہ صرف ہم جان سکتے ہیں، لوگ تو بس اندازہ لگا سکتے ہیں۔ کوئی نہیں مرتا کسی کے بغیر، ہر کسی کو جینے کی نئی وجہ مل جاتی ہے۔ شک کرنے سے شک بڑھتا ہے، یقین کرنے سے یقین بڑھتا ہے۔ یہ آپ کی اچھا ہے کہ آپ کس طرح بڑھنا چاہتے ہو۔ منزلیں بہت ہیں اور افسانے بھی بہت ہیں، زندگی کی راہ میں امتحان بھی بہت ہیں۔ مت کرو دکھ اس کا جو کبھی ملا ہی نہیں دنیا میں، خوش رہنے میں بہانے بھی بہت ہیں۔ میں بڑوں کی عزت اس لیے کرتا ہوں کیونکہ ان کی اچھائیاں مجھ سے زیادہ ہیں، اور چھوٹوں سے پیار اس لیے کرتا ہوں کیونکہ ان کے گناہ مجھ سے بہت کم ہیں۔ کسی کی صلاح سے راستے ضرور ملتے ہیں پر منزل تو خود کی محنت سے ہی ملتی ہے۔ اس دنیا میں اجنبی رہنا ہی سب سے بہتر ہے، لوگ اپنا بنا کر اکثر بہت تکلیف دیتے ہیں۔ یوں تو کوئی شکایت نہیں مجھے میرے آج سے، مگر کبھی کبھی بیتا ہوا کل مجھے بہت یاد آتا ہے۔ پرکھتا تو وقت ہے، کبھی حالات کے روپ میں کبھی مجبوریوں کے روپ میں، بھاگیہ تو بس آپ کی قابلیت دیکھتا ہے۔ نہ پھسلو اس امید میں کہ کوئی تمہیں اٹھا لے گا، سوچ کر مت ڈوبو دریا میں کہ کوئی تمہیں بچا لے گا۔ یہ دنیا تو ایک اڈا ہے تماش بینوں کا دوستو، اگر دیکھا تمہیں مصیبت میں تو ہر کوئی یہاں مزہ لے گا۔ عطر سے کپڑوں کو مہکانا کوئی بڑی بات نہیں ہے، مزہ تو تب ہے جب آپ کے کردار سے خوشبو آئے۔ روشنی چاہے سورج کی ہو یا امید کی، زندگی کے سبھی اندھکاروں کو مٹا دیتی ہے۔ دنیا کا سب سے اچھی قیمتی تحفہ اچھا ہم سفر ہوتا ہے،
جو قیمت سے نہیں بلکہ قسمت سے ملتا ہے۔ اپنا بھی ایک اصول ہے، سوال جس بھاشا میں کرو گے جواب اسی میں ہی ملیں گے۔ ہم ہیں جناب، پھر آپ کوئی بھی ہوں، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ زندگی ہمیں سکھاتی ہے کہ اگر کوئی سکون چاہے تو دوسروں کی شکایت کرنے سے بہتر ہے آپ خود کو بدل لو، کیونکہ پوری دنیا میں کارپیٹ بچھانے سے خود کے پیروں میں چپل پہن لینا زیادہ آسان ہوتا ہے۔ جیون میں کچھ لوگ ایسے بھی مل جاتے ہیں جو انجانے ہو کر بھی اپنوں سے بڑھ کر اسنیہ اور سمان دے جاتے ہیں، اور کچھ اپنے ہو کر بھی زندگی میں دھوکہ دے جاتے ہیں۔ ایک نیا سبق سیکھا ہے زندگی سے، آپ جتنی کسی کی قدر کرو گے آپ اتنا ہی زیادہ پریشان رہو گے۔